बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सप्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, दोस्त बड़े सोच समझ कर बनाने चाहिए। दोस्त जो हैं जिस वक्त दुश्मनी पर उतर आए, और फिर दोस्त भी ऐसा दोस्त हो जो बगल में छुरी मुंह पे राम राम करता हो, दोस्त ऐसा हो जो आस्तीन में छुपा हुआ सांप हो, और फिर दोस्त ऐसा हो जो आपकी हर अच्छी कही हुई बात को भी नेगेटिव तरीके से फिर लोगों के सामने बताए। चूँकि वो आपका करीबी दोस्त रह चुका है तो लोग उसकी बातों पर एतबार भी करें। कुछ ऐसा ही वार किया है बहुत करीब के साथियों ने जो इमरान खान के करीब थे, जिनमें से एक आमिर लियाकत हुसैन है, एक अलीम खान है, और जहांगीर तरीन साहब भी हैं, और बहुत सारे लोग हैं। इस वक्त मैं आज आपको कुछ दो ऑडियोज़ के बारे में बताऊंगी जो इस वक्त लीक हैं, जो कि बहुत ज़्यादा वायरल हैं, जिनके बारे में बताया जा रहा है किस तरह से इमरान खान के करीब होते हुए इन लोगों ने किस तरह से पीठ पे छुरा घोंपा है। आमिर लियाकत हुसैन जो कि बड़े दावे करते थे मोहब्बत के इमरान खान साहब से और बड़ी बड़ी बातें करना, गुज़िश्ता दिनों मैंने आपको बताया था कि किस तरह से आमिर लियाकत जो है वो बीमार हुए, और बीमार होने के बाद हॉस्पिटल पहुंच गए, और उसके बाद बताया गया कि दिल का उनको दौरा भी पड़ा है, बड़ी तबीयत उनकी ख़राब भी है। लेकिन फिर कुछ लोगों ने ये कहा कि बेसिकली वो शायद अवॉइड करना चाहे थे इमरान खान साहब को, इसलिए भी किया गया। अलबत्ता उनकी बेगम जो है वो वहाँ पर हॉस्पिटल में टिकटॉक बनाती हुई भी दिखाई दी। ये सब कुछ तो चीज़ें चलती रहीं, लेकिन हमने देखा कि आमिर लियाकत जो है वो उस शाइये में भी शिरकत करते हैं जहाँ पे अपोजिशन के लोग बैठे हुए थे, जिस पर PTI के लोगों ने ये कहा नहीं भाई वो तो वहाँ पे हाई टी अटेंड करने गए थे। फिर लोगों ने कहा भाई ये अपना अंदर का एक जासूस था जो वहाँ पे छोड़ा था, लेकिन ऐसा नहीं है। हमने देखा कि आमिर लियाकत ने पीछे अल्ताफ हुसैन के हवाले से कितना अच्छा पॉजिटिव बोला, उनके छुट्टे पर उन्होंने बड़ा मतलब खुशियां भी मनाई। उसके बाद आमिर लियाकत को जब नजर आया कि अब उन जैसे लोगों को गद्दार कहा जा रहा है, बेसिकली गद्दारी है ना कि आपने अपने दोस्त का साथ छोड़ा, आप लोगों के साथ जाके बैठ गए, आप PTI में होते हुए वो तमाम लोग जो दूसरी तरफ गए उनको उन्होंने गद्दार कहा। इस चीज को लेकर आमिर लियाकत ऐसा फटे कि उन्होंने क्या क्या बातें नहीं कर छोड़ी। उन्होंने ये कहा कि इमरान खान ने जनरल बाजवा को बर्खास्त करने की कोशिश की, मेरे पास बड़े राज है। यही बात अलीम खान ने भी की। अलीम खान ने तो बैठ के पता नहीं क्या कुछ नहीं बोल दिया। उन्होंने कहा कि जितनी करप्शन फराह खान ने की है वो सब के सब इमरान खान जो इनकी नॉलेज में थी। मैं ऐसी ऐसी बातें जानता हूँ कि मैं बताऊंगा तो फिर बहुत बड़ा धमाका होगा। फिर फोन लहरा लहरा के उन्होंने बताया कि मेरे इस फोन के अंदर बड़े राज मौजूद है, मेरे इस फोन के अंदर बड़ी रिकॉर्डिंग्स और व्हाट्सएप और मैसेजेस सब कुछ मौजूद है, मैं सबको दिखा दूंगा। अब आमिर लियाकत को न जाने क्या हुआ कि एक दिन पहले वो हॉस्पिटल में होते हैं, उसके बाद उनको जब अपनी दाल गलती नजर नहीं आती, जब वो इस्तीफा दे देते हैं, उसके बाद वो आकर ये एक उनकी वीडियो है, वो जरा सुनिएगा कि क्या फरमा रहे हैं और कितनी एक शिद्दत गम में है, या एहतजाज की शिद्दत है, या गुस्से की शिद्दत है। पहले तो थोड़ा सा बता देती हूँ ताकि उसका बैकग्राउंड आपको समझ आए। तो आमिर लियाकत कहते हैं कि वज़ीर आज़म ने कहा था कि मैं जनरल बाजवा को बरतरफ करने जा रहा हूँ। फिर उन्होंने कहा कि मैं ऐसे राज जानता हूँ कि अगर मैंने बता दिए तो इतनी कशीदगी पैदा हो जाएगी। फिर उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने पाकिस्तान के फौजी सरबराह को बर्खास्त करने की कोशिश की, मैं इसका गवाह हूँ। ठीक है। उसके बाद उन्होंने कहा कि इमरान खान के साथ मैंने बहुत सी बातें की हुई हैं, और जब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कमर जावेद बाजवा को बरतरफ करने जा रहा हूँ, इमरान खान ने कहा था, ये मुझे बताया था, ये राज इससे मैं बहुत अच्छे से वाकिफ़ हूँ, अगर मैंने राज और भी बता दिए तो बड़ा कुछ हो जाएगा, धमाके हो जाएंगे। फिर उन्होंने कहा कि कोई धमकी आमेज़ खत इमरान खान को नहीं मिला, इसमें कोई सदाकत नहीं है। फिर उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से दावा ये किया गया है कि मुबैना धमकी आमेज़ खत जो असद कैसर ने लिखा था और शाह महमूद कुरैशी भी इस मंसूबे में शामिल थे। माज़रत के साथ ये कहते हैं आमिर लियाकत कि ये बेसिकली ये खत जो है ये असद कैसर ने लिखा था, शाह महमूद कुरैशी भी इस मंसूबे में शामिल हैं। और उन्होंने कहा कि जो सदर आरिफ अलवी है वो ऐवान सदर से बेबुनियाद हदायत जो है वो जारी ना करे। ये तमाम चीज़ें अब जरा वो क्या रहे हैं, उनकी शिद्दत देखे जरा गुस्से की, जरा ये सुनिएगा, फिर आगे चलते हैं और आपको बताती हूँ एक और दोस्त जिसने पीठ में वार किया। मैं खान साहब आपको बताना चाहता हूँ कि हम में से कोई भी गद्दार नहीं है, हम लोग गद्दार नहीं हैं। आपने अरकान कौमी असेंबली को गद्दार करार दे दिया है, और मैं तो था भी नहीं वोटिंग में, मैं तो दिल में तकलीफ थी, अस्पताल में था मैं, और मैं जब पहुंचा तो बहुत देर हो चुकी थी, दरवाजे बंद थे, मैंने तो वोट दिया ही नहीं, और आपने मुझे गद्दार करार दे दिया। अब दूंगा। कल तक तुम्हारे साथ था गद्दार, अब उनके साथ जो गद्दार नहीं है। तुमने जनरल बाजवा को हटाने की कोशिश की, मैं गवाही देता हूं कि तुमने मुझसे बुलाकर बात की थी और तुमने कहा कि मैं जनरल बाजवा को हटाने वाला हूं। बहुत बड़ी बात कह रहा हूं, और भी बहुत कुछ जानता हूं, अगर बता दिया तो कयामत आ जाएगी। चुप बैठा हूं, चुप। तुम्हारी तरह नहीं हूं जो टेलीविजन पे आके रात खोलता फिरे, तुम्हारी तरह नहीं हूं जो चिट्ठियां लहरा के झूठे खत, जाली खत दिखाते रहे। जाली खत है वो, जाली खत है, लिखाया गया वो खत असद साहब से।
اور شامل محمود قریشی اس میں شامل ہے. چپ ہوں تو چپ رہنے دو, چپ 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 رہنے دو, چپ. اور تم بھی چپ. تم نے فوج میں بغاوت کرنے کی کوشش کی. تم نے کوشش کی کہ ایک کور کمانڈر کو سامنے لا کر تم آرمی چیف کو ہٹا دو, ہمارے بھائیوں کو ہٹا دو. ہٹا کے دیکھو, تمہارا باپ نہیں ہٹا سکتا, تمہارا باپ بھی ہٹا نہیں سکتا. ہٹاؤ, کر لو کوشش. وہ جو ڈینٹسٹ بیٹھا ہوا ہے نا, ڈینٹسٹ ایوان صدر میں ڈینٹسٹ, اس کو بولو دادا یہیں کرنا چھوڑ دیں اور الٹے سیدھے احکامات جاری کرنا چھوڑ دیں. اب میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں خاص طور پر کہ جس کی ہم سیاست کو برا کہتے رہے, جس کے لیے ہم برا بھلا کہتے رہے کہ یہ فارغ آدمی ہے, سیاست کی سب سے بڑی بیماری آصف علی زرداری. یہ آصف علی زرداری نہیں, یہ آصف علی بیداری بن کے سامنے آیا. اب یہ مت کہہ دینا میں اس کے ساتھ ملا ہوں. خدا حافظ. جی یہ آپ نے سنا. آپ ذرا سنتے ہیں کہ یہ علیم خان جو ہیں وہ وزیر اعظم پر کیا الزامات لگا رہے ہیں. وہ کہتے ہیں, ان کی تمام باتیں آپ پہلے سن چکے ہیں, وہ جو کچھ کرتے رہے. اب وہ یہ کہتے ہیں ایک مبینہ آڈیو کال ریلیز ہوئی ہے, لیک ہوئی ہے, بلکہ میں تو اسے ریلیز کہوں گی, لگ ایسا رہا ہے کہ ریلیز کی گئی ہے. اس میں علیم خان جو ہے عمران خان پر الزامات لگا رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جتنی محنت میں نے پی ٹی آئی کے لیے کی کسی نے نہیں کی. ٹھیک ہے, ان کو اے ٹی ایم کہا جاتا تھا, آپ خود جڑے ہوئے تھے, آپ فائدے لے رہے تھے, لینا چاہتے تھے. جب آپ کو لگا آپ کی دال نہیں گل رہی, آپ کے کرپشن کے معاملات کو نہیں چھپایا جا رہا, تو پھر آپ آہستہ آہستہ بدزن ہوتے چلے گئے. اینی وے, وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو باہر سے بیٹھ کر دیکھنا, ٹی وی پر دیکھنا یا ان کی باتیں سننا تو بہت اچھا لگتا ہے. باتیں تو اور بھی بہت سے لوگ اچھی کرتے ہیں, لیکن جب عمل کی بات آتی ہے تو فرح بی بی کے ذریعے پنجاب میں جو رشوت دی گئی اور ان کی بیگم کو, یعنی کہ بشرا بی بی کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ ان کی بیگم کو جو ملک ریاض سے سیٹ دیے گئے, وہ کیوں دیے گئے. اب یہ جو کلپ ہے, اس میں علیم خان نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا کہ توشہ خانہ کی گھڑیوں کو بیچ کر جو پیسے عمران خان کے اہلیہ نے وصول کیے, اس کی تفصیلات کیوں نہیں بتاتے. پھر وہ کہتے ہیں کہ عثمان بزار نے جو پیسے وصول کیے وہ کس کے پاس گئے, یہ فرح کون تھی. تو اس میں وہ کہتے ہیں کہ بیسیکلی عمران خان جو دکھتے ہیں وہ در حقیقت میں نہیں ہے, دونوں بہت مختلف ہیں. جو لبادہ انہوں نے اڑا ہوا ہے انشاءاللہ وہ جلد دنیا کے سامنے میں لے کر آؤں گا. اور انہوں نے کہا کہ نواز شریف اور شہباز شریف کو نہیں جانتا, میں نے عمران خان سے اپنا حساب برابر کرنا ہے. یعنی کہ وہ بیسیکلی اپنا بدلہ لے رہے ہیں کہ نیب میں ان کے کیسز جو ہے وہ کیوں کھلے. انہوں نے کہا کہ میرے اور میرے بچوں کے ساتھ جو کیا میں اس کا حساب برابر کر کے چھوڑوں گا. اور انہوں نے ٹویٹر پر اپنے بیان میں بحریہ ٹاؤن کے چیئرمین ملک ریاض سے کہا ہے کہ سوشل میڈیا پر علیم خان کی اچھا یہ چھوڑ دیں, یہ بات جو ہے میں اس کے بارے میں آپ کو اپنی اگلی ویڈیو میں بتاؤں گی, یہ بھی ایک بڑی ڈیٹیل ہے. لیکن جو کچھ اس وقت دونوں دوست جو ہیں, قریبی دوست کر رہے ہیں, اس سے انسان کو یہ پھر خیال آتا ہے کہ واقعی انسان جو ہے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی بہت ہی محتاط رہے. ایسے دوست, بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں, ساتھی ہوتے ہیں آپ کے, جو برے وقت میں آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. کبھی ناراضگی بھی ہو جاتی ہے تو آپ کے راز اس طرح سے لوگوں میں کھول نہیں دیتے. میں سمجھتی ہوں کہ یہاں پہ انسان کی حقیقت و اصلیت پتہ لگتی ہے کہ انسان کتنے گہرے پانی میں, کتنا ایک انسان جو ہے وہ ایک اچھا انسان ہے, وزادار انسان ہے, اس کی تربیت کیا ہے. وہ انسان ہی کیا ہوا, وہ دوست ہی کیا دوست ہوا کہ جب ذرا سی ناراضگی ہوئی تو سارے آپ کے راز و بھید کھولنا شروع ہو جائے. مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کو تھوڑا سا نظر ثانی کرنی چاہیے اپنے دوستوں کی لسٹ پر, کیونکہ مجھے لگتا ہے ان کے ارد گرد مطلبی لوگ زیادہ ہیں. وہ جو وفادار لوگ ہیں وہ ان کے کارکن ہیں, لیکن ان کے ساتھ جو سیٹوں پر زیادہ تر موجود ہیں, سوائے ان 4 آئین کے جن کے بارے میں کہا گیا تھا کہ یہ 4 آئین کہا گیا تھا کہ بشرا بی بی نے کہا ہے کہ 4 آئین سے شروع ہونے والے لوگ جو ہیں وہ آپ کے ساتھ ہونے چاہیے, آپ کے قریب ہونے چاہیے. اسی میں سے ایک عثمان بزار بھی تھے جن کو وزیر اعلیٰ لگایا گیا, جو کہ پھر ان کے دوست کے میاں ڈھونڈ کے لائے آئین سے شروع ہونے والے لوگ. تو شاید چند ایک لوگ جو ان کے ساتھ وفادار ہیں جو ابھی موجود ہیں مختلف پوسٹ پر, لیکن زیادہ تر جو بعد میں خاص طور پہ آئے, جو جڑتے چلے گئے, ان میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو بہت ہی مطلب پرست ہیں. چلے اللہ کرے کہ ہمارے ملک کے لیے جو بہتر ہو وہ ہو جائے. ہمارے ملک کے لیے جو بہترین شخص ہے اس کو اللہ پاک جو ہے اس ملک کے ساتھ اور ہمارے ساتھ رکھے, اس ملک کی ترقی کی راہوں میں وہ ہمارے ساتھ ہو. مجھے بہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا, اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. تو فرح بی بی کے ذریعے جو رشوت لی گئی ہے پنجاب میں, اور جو ان کی بیگم کو سیٹ ملے ہیں ملک ریاض صاحب سے, آپ کے تو سارے دوست آرمی میں موجود ہیں, ذرا ان سے پوچھیں کہ آپ کے جو پرانے جنرل عاصم کو نکالا گیا تھا کس بات پہ نکالا تھا, کیونکہ جنرل عاصم نے جا کے عمران خان کو بتایا تھا کہ آپ کے گھر میں سیٹ آیا ہے رشوت کا جو کہ ملک ریاض صاحب نے بھیجا ہے. اور اس کے بعد ان کو جنرل عاصم کو DGISI سے ہٹا دیا گیا تھا کیونکہ انہوں نے اس کو کہا تھا کہ یو آر کراسنگ دا لمٹس. اب جنرل عاصم تو آپ کے بیچ میٹ ہوں گے یا آپ کے بالکل قریبی ہوں گے, تو آپ ذرا ان سے پوچھیں یہ بات ٹھیک ہے یا نہیں. اور وہ جو توشہ خانے کی گھڑیاں آئی ہیں جن کو بیچا گیا اور جس کے پیسے جو ہے وہ عمران خان صاحب کی بیگم صاحبہ نے وصول کیے ہیں,
یا اس کی وہ تفصیلات کیوں نہیں بتاتے؟ اتنے جو ایماندار ہیں تو اپنی باتیں کیوں نہیں بتاتے؟ یہ جو پیسے یہاں سے گئے ہیں سارے کے سارے جو بزدار نے کلیکٹ کیے ہیں وہ کس کے پاس گئے ہیں؟ ہو واز فرا؟ کیا رول تھا فرا کا؟ سو یہ باہر سے بیٹھ کے بہت روزی پکچر نظر آتی ہے. میرے سے زیادہ ٹائم کسی نے نہیں گزارا. آئی نو ایگزیکٹلی واٹ واز گوئنگ.